اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. خاندان زہرا پر ایک دفعہ مل کے بآواز بلند درود پڑھیے گا. سب سے پہلے تمام عالم اسلام کو، بالخصوص شیعان حیدر کرار کو، جشن ولادت امام المتقین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام تہ دل سے مبارک ہو. تعداد کثیر نہیں ہے، گزارش ہے تھوڑا سا آگے آ جائیں، معاشرے مختصر ہیں لیکن مختصر بھی اگر جم کے بیٹھے ہوں تو بہتر انداز سے محفل ہو جاتی ہے. درود پڑے گا بآواز بلند. چار مصرے اور اس کے بعد ایک نیا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر ہے. راغ حق بھول گئے، حق کا ولی بھول گئے، راغ حق بھول گئے، حق کا ولی بھول گئے، یہ مسلمان محمد کا وصی بھول گئے. بغض حیدر میں مسلمانوں نے کیا کیا نہ کیا، یاد سفیان کو رکھا ہے علی بھول گئے، یاد سفیان کو رکھا ہے علی بھول گئے. درود پڑے گا آواز بلند. ہم اور آپ سب یہاں ایک عظیم اجتماع کے لیے اور ایک ثواب کے لیے بیٹھے ہیں، کیونکہ آج جشن ولادت مولا منا رہے ہیں. تو جب ہم اجتماعی طور پر سب مل کر بہتر انداز سے پڑھیں گے، یہ ایک کلام ہے جو کل رات ہی ٹنڈو آدم خان میں پروگرام تھا. اصل میں وہاں بہت بے راہ روی پھیلی ہوئی ہے انٹیریئرز کے ایریاز کے اندر، کہ وہاں ملنگانہ ماحول اور ہر چیز عجیب و غریب سلسلہ ہے، وہاں کسی کو کچھ صحیح معنوں میں علم بھی نہیں ہے. تو عموماً میرا جانا ہوتا ہے تو کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ایسی چیز کہ انہی کے انداز کے اندر پیغام بھی پہنچ جائے اور بات بھی ہو جائے. تو یہ کلام رات کو لکھا تھا، الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے ان لوگوں تک پہنچایا. آج سب آپ بھی اگر تھوڑا سا مل کے میرے ساتھ بآواز بلند پڑھیں گے تو نوجوان ہیں ماشاءاللہ، خدا آپ کو سلامت رکھے. یہ صرف کلام ہی نہیں، اس میں پیغام بھی جو ہے وہ توجہ کیجیے گا اس پہ، سب مل کے ایک جشن کی صورت میں، تاکہ سب اجتماعی طور پہ، چونکہ مائک اتنا کام نہیں کر رہا، ہماری آپ کی آوازیں ہی جشن کو شاید سجا سکیں گی. سب مل کے میرے ساتھ پڑھیے گا. علی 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 کر، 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 علی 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 گر تو پیرو ہے در گئے، گر تو پیرو ہے در گئے، تو اپنے عمل سے ثابت کر پھر علی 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 کر، علی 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 کر، علی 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 عشق علی ایمان بھی ہے اور عشق علی پہچان بھی ہے، کھوکل نعرے بے عملی مومن کے لیے نقصان بھی ہے. اپنانی ہوگی تجھ کو ہر حال میں سیرت قمبر پھر علی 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 کر، علی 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 کر، علی علی دکھلانا ہوگا اپنے کردار سے اور گفتار سے بھی، آشنا ہو جب آل نبی کے
قول سے اور افکار سے بھی، اس کو اپنا سر ہے کٹانا، حق کے راستے پہ چل کر پھر علی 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 کر، علی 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 آج جو جذبے اور جرت سے میدانوں میں کام نہ لے، جو ڈر پوک ہے بزدل ہے وہ پھر حیدر کا نام نہ لے، شوق شہادت رکھنے والو آج ہے یہ دور خیبر پھر علی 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 کر، علی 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 کر، علی علی ذکر علی ہے ایک عبادت، پاک نبی نے سب سے کہا، جس کے دل میں عشق علی ہے وہ مومن کی صف میں رہا، بغض رکھا ہے در سے جس نے رب کی نظر میں وہ بتر، علی علی کر، علی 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 شکر خدا جو وابستہ ہیں آل محمد کے در سے، من کی مرادیں پاتے ہیں ہر حال میں وہ ان کے گھر سے، حر بن جاتا ہے ان کے در پہ جو جھکا دے اپنا سر پھر علی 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 کر، علی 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 کر، چالیس دن تک حکم محمد پہ خیبر ویران رہا، کوئی مقابل آ نہ سکا، مرغب کے رن سنسان رہا، آخر جنگ کو فتح کرنے پہنچے علی مولا حیدر پھر علی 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 کر، علی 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 کر، پیرو حیدر رہبر ہیں اور آج حسن نصر اللہ ہے، زینبیون اور فاطمیون انصار اللہ حزب اللہ ہے، یا علی کہہ کے لڑتے ہیں میدانوں میں یہ سب ڈٹ کر پھر علی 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 کر، علی علی گر تو عمل کردار سے بن جائے گا حیدر کا پیرو، نور امامت نور ولایت کی پھیلائے گا خوشبو، پھر تو علی کا میسم ہے پھر تو علی کا میسم ہے، بزر گئے تو ہی ہے قمبر پھر علی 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 کر، علی علی کر، علی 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 کر، علی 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 کر، علی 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 کر۔
رب کا کرم علی دیپ علی کا شیعہ ہے مولائی ہے، اس کی مبادت اس کی عقیدت کی یہی سچائی ہے، حکم علی مولا لکھتا ہے کیونکہ یہ سچ ہے حق پر پھر علی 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 کر علی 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 کر علی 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 گر تو پیرو حیدر ہے گر تو پیرو حیدر ہے تو اپنے عمل سے ثابت کر پھر علی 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 کر علی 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 کر علی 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 گر تو عمل کردار سے بن جائے گا حیدر کا پیرو، نور امامت نور ولایت کی پھیلائے گا خوشبو، پھر تو علی کا میسم ہے پھر تو علی کا میسم ہے، بزر گئے تو ہی ہے قمبر پھر علی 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 کر علی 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 کر برائے تاجیل ظہور امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف آواز بلند صلوات